اسلامی کانفرنس تنظیم کے نئے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر یوسف احمد پاکستان پہنچ گئے ہیں۔ او آئی سی سیکرٹری جنرل کا پاکستان کا پہلا اور تعارفی دورہ ہے۔ سیکرٹری جنرل دورے کے دوران صدر، وزیراعظم اور مشیر خارجہ سے ملاقاتیں کریں گے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ 24 نیوز بشیر چودھری سے۔ بشیر چودھری، تفصیلات کیا ہے بتائے گا؟ جی بالکل، او آئی سی کے نئے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر یوسف احمد دو روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے ہیں، اور اپنے اس دورے کے دوران وہ صدر، وزیراعظم اور مشیر خارجہ سرتاج عزیز سمیت دیگر کئی اہم رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ آج ان کی دفتر خارجہ میں مشیر خارجہ سے ایک اہم ملاقات ہوگی، جس میں باضابطہ طور پر مذاکرات ہوں گے۔ ان مذاکرات کے بعد دونوں رہنما جو ہے وہ مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب بھی کریں گے۔ اپنے دورے کے دوران ڈاکٹر یوسف جو ہیں وہ جو اسلامی کانفرنس تنظیم کا سائنٹیفک ادارہ ہے کانسٹ، اس کا دورہ بھی کریں گے، اسٹینڈنگ کمیٹی سے ملاقات بھی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال ہے، شام کی صورتحال ہے، اس کے علاوہ جو امت مسلمہ کو درپیش مسائل ہیں ان پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوگا، اور اسلامی اتحاد کی جو فوج وزیر اعظم اور مشیر خارجہ سے بھی ملیں گے۔ بہت شکریہ بشیر چودھری۔